السلام علیکم جی، میں بنا رہی ہوں بینگن آج پکانے ہیں۔ اب یہ دیکھیں جی، اتنی گرمی ہے اور مجھے پتہ نہیں کیا اور زیادہ پتہ نہیں کدھر کو میرا بیڈ پیچھے کر کے اور کھڈ میں گھسا دیا ہے۔ اچھا بھلا ادھر ذرا ادھر کر کے تھا تھوڑا سا، میں نے کہا چلو مجھے ہوا تھوڑی بہت تو آئے، اتنی اس سے بھی زیادہ بندہ میرے پہ ہی سارا زور نکالا ہوا ہے۔ میرا چارجنگ فین اس کی بیٹری ایسے تھی، اس کو میرا پھر بھول گئے، پتہ نہیں کیسے رکھا ہوا تھا۔ اپنی لوگ دیکھ رہے، ہم کیسے رہے، ہم گئے جیسے آپ لوگ کا اپنا گھر ہے، آپ کی مرضی، آپ جیسے مرضی لو، ہمیں آپ ویسے پابندیاں ہم نہیں رہ سکتے۔ بعد میں سیدھی سی بات ہے بھائی، جو مین مسئلے ہے وہ کوئی بتاتا نہیں ہے اور نہ ہی کر رہا ہے کہ اتنا یہاں جان محفوظ، نہ مال، نہ بجلی، نہ گیس، نہ کوئی مارکیٹ، نہ پاس، نہ کچھ۔ جو میں نے بتایا نا وہ کوئی بات کرتا ہی نہیں ہے۔ اب دیکھیں ہمارا کولر 6-7 خراب ہوا ہے، خود لوگ نئے نئے اے سی لے رہے ہیں، یہ وہ پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں۔ ہماری اتنی انکم نہیں ہے کہ ہم ٹھیک بھی کرا سکیں، نہ ٹائم ہوتے ہیں کچھ، نہ پیسے ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ کوئی اور بھی کسی سے خراب ہو جائے نا کسی سے، تو بھی ہم نہیں ٹھیک کرا سکتے، چاہے گھر کو برا لگے، کسی بھی وجہ سے خراب ہو۔ تو یہ دیکھیے نا، اب وہ پتہ نہیں کتنے دنوں بعد صحیح ہوگا، آگے پچھلے سال بھی کہہ کہ ہر سال میں 2 دفعہ خراب ہوتا ہے۔ تو پھر نہ ہمارے پاس نئے لینے کے بھی پیسے نہیں، آہستہ آہستہ چیز وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے، اور ٹھیک ہو بھی جائے تو پہلے جیسی اوریجنل تھوڑی رہ جاتی ہے۔ یوں تو ہماری ایسے کیا ہے کہ جس کی حد نہیں ہے۔ موٹر سائیکل پہ بھی ٹھیک کراؤ جی، بڑے رکشے پہ جاتے تھے، موٹر سائیکلوں پہ جانے لگ گئے، اور پھر ہمیں لگائی چھوڑا ٹھیک کراؤ، اور آپ بھی ساتھ جو چیزیں بھی ہم لا کے دیں ٹھیک بھی تم لوگ کراؤ، اپنے گھر کی طرف دھیان ہی نہ دیں بالکل ہے، ایسی کی ہے، حاشا کر کے رکھ دیا۔ جو بھی ہے اب ایک انسان کہہ رہا ہے، اس کو یہاں پہ سکون نہیں ہے، وہ طرف کے کیا، اب اتنا اس پہ چڑھائی نہیں کرنی چاہیے، مجبوری جو بھی اپنے لالچ کسی اور کو رکھ لو، کوئی ضروری تو نہیں سارا کچھ ہماری ہڈیوں میں سے پورا کرنا ہے۔ ہو گئی غلطی ہم سے، بدقسمتی سے ہم ادھر آ گئے، اب ہمیں کوئی یہ تھوڑی کہ ہم ساری زندگی ادھر ہی رہیں، اپنا سر ماننا تو ہے نہیں۔ میں بھی میرے ہسبینڈ صفائیاں دیتے پھرتے ہیں، ان کو اتنا بھی انسان کو نہیں، میرے لیے تو نہیں بنتے تو سیدھے، اور لوگوں کے لیے سیدھے بن جاتے ہیں، تب بات ہی نہیں آتی۔ تھوڑی سی دیر گھر نہ کوئی ادھر کپریسر چیک کرنے والا، دوسرے ایریا میں ہوتا ہے کہ کپریسر اتار کے لے جاتے ہیں، ادھر ویسے ہی لگے رہتے ہیں، اور پھر گیس آتی نہیں ہے۔ میں خود دیکھ کے آئی ہوں گھروں میں کتنے کمپریسر لگے ہیں، تو گیس کہاں سے آنی ہے؟ تو پھر مجبوراً ہمارے جیسے لوگ ایسے سلنڈر پہ کہاں سے اتنے پیسے، کتنے بھی پکاتے رہے، ہے نا مسئلہ۔ اور کہتے ہیں جی کچھ خراب، میں ہلکان ہو گئی ہوں، بچا کے میری جان ختم ہو گئی ہے، میں ختم ہو گئی، اتنا میرا ہی نہیں نظر آ رہا، میرے سارے اپنے ختم ہو گئے ہیں، ان کو وہ نہیں نظر آتے، ان کو بس یہ ہے، بڑے مزے سے کہہ رہے ہیں جی کیا خراب ہوا۔ ایک تو میڈم صاحبہ فرماتی ہیں نہیں لگتے جھٹکے، تو آپ کی آگے میری اتنی مہنگی فریج خراب ہوئی، پھر اتنی مشکل کہاں سے لئی، ان کو پھر لگے، پھر ایسے مجھے لگتا ہے چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی رہے نا، جو رہے ہو یہ تو پھر نہ بسانے والی کسی کو باتیں ہوئی کہ وہ چلا ہی جائے، جس طرح اتنا اس کو تنگ ہے، اس طرح کی باتیں ہوئی۔ ہاں
पुठी पुठी बातें करनी आगे से। और एक कई मैडमें हैं वो जी आराम से हाँ पता होता नहीं बात का ना कुछ, और उल्टा मेरी ही हर बात मेरे पे हर गलती पे हर मेरी ही गलती बनाई जाती है। ना तुम लोग इधर रहती ना कुछ, ना तुम्हें पता ना कुछ, अपनी तरफ से बनाई जाती बात। कोई करो क्या बना देती है। कुछ खुदा का खौफ करो। हाँ, इतना भी किसी के अल्लाह से डरना चाहिए। ये नहीं कि किसी के इतना दुख दिया जाए। कोई एहसास हो ना तो बंदा ऐसे ना करे। कैसे बचाया। मैं टीवी देखने लगूं उसके एक झटके लगी जाए तो वो मैं फिर तंग आके बंद ही करूँगी ना, मैं कैसे देखूँगी। तो मेरी आँखें भी की मेरा अंदर से सारा कुछ ऐसे सूजा हुआ और ज़ख्मी ऐसे लगता है। ना मेरे से कुछ खाया जाता है, कानों तिकर सब कुछ, गला कान अंदर तिकर बॉडी। और फिर बंदा किस तरह अगर ना भी किसी को बताए तो है तो तकलीफ़ में ना। पिछले साल मैंने नहीं बताया और इन लोगों ने बड़े मज़े से फिर दोबारा अपना ही मैडम साहिबा फरमा रही थी उसी पिछले साहिबा भी, इनको अपना ही है और कुछ नहीं। पिछले साल भी मैडम साहिबा फरमाई बड़े मज़े से जी हम बाहर चले जाएंगे या वो हमारे हस्बैंड आ जाएंगे। तुम तो अपना ही कुछ देख रहे हो ना, हमारा तो तुम लोगों ने कभी देखा ही नहीं है कि हमें किस बात में सुकून है या हमें किस तरफ है। हम ही रह गए हैं हर किसी के भले करने के लिए। और वो ये नवाब साहब मुझे एहसान बना दिया, कभी कभी ऊपर चली जाया करो हैं भाई, ऊपर हर वक्त, और वो भी किसी की छत पे जब उसका दिल करे हैं। अगर दोपहर ये तो 24 घंटे का मसला है, रात को भी 70 दफ़ा लाइट जाती है और सारे जो बिजली से काम होते हैं वो मैं कहीं इस तरह मुझे वो तो अपनी छत हो तो बंदा जो मर्जी करे जब मर्जी, जो तरीका होता है वो और होता है। ये तो हद मुकाई हुई है। और वो मैडम साहिबा भी इतना, उसने एक दफ़ा तो मैं कपड़े ऊपर लेके गई मेरे उस दिन, हालांकि मेहमान भी आने थे, फिर भी ऊपर लेके गई, फिर मुझे नीचे भेजा, जाओ नीचे ही अरेंज करो। और इतनी हुआ कर है, इस तरह कोई नौकरों के साथ भी नहीं करता जिस तरह हमारे साथ की। ये मैं हूँ जो हो कोई ना इतना बर्दाश्त करे। और खुद जी लाइट गई में गर्मी में खुद बाहर दांत निकालते फिर रहे हैं, और कोई इंसान कैसे बैठा है कैसे नहीं, उसने कैसे वक्त गुजारा है, किसी को एहसास है। मोबाइल तक नहीं मैं अपना शोहर से कॉन्टैक्ट भी नहीं कर सकती, अपने हस्बैंड से कॉन्टैक्ट नहीं कर सकती थी, मोबाइल तक नहीं था उनके पास होता। और फिर खुद तो जैसे भी आप लोग, ये हम आप लोगों का मसला है, आप अपने मसले हम मेरे पे क्यों डालते, मेरे से क्यों बदले लेने हैं। हमने ये नहीं किया, हम वो ऐसे नहीं, हम ये नहीं से यूज़ करते, वो ये आपके ही मसले हैं सारे, फिर मेरे से क्यों बदले लेने। हमारे मसले थोड़ी हैं, हमें क्या लगे कैसे भी रहे हो या कैसे नहीं। ये थोड़ी कि बंदा जी सारा कुछ खराब हो गया तो चलो जी किराएदार रख लिए, अब इनसे पूरा कर लेंगे, मज़े से मौजें कर लेंगे। ये तो कोई तरीका नहीं है। ऐसे लोगों ने किया हमारे साथ, हम तो खुद ही तो खुश होने आए थे, हर किसी मुश्किलों से कैसे हिस्से दे के सबको, कैसे आए कैसे नहीं आए। ये बजाय कि तो किसी का बर्डन अपने ऊपर लें, कोई अपना सारा बर्डन हमारे पे डाल दे उल्टा। ये तो गैर इंसानी तरीका, जैसे कि मुझे पिछले इतने सालों से रह रही हूँ, गैर इंसानी माहौल और तरीका है, इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, जो सच्ची बात है। चाहे कोई समझे या ना समझे, वो उसका दीन ईमान है, ऐसे कोई भी नहीं रह सकता है।
اگر آپ لوگوں میں بھی تھوڑی سی بھی انسانیت ہوگی تو اس بات کو سپورٹ کرو گے، نہیں تو پھر یہ زندگی تو جتنی بھی ایک دن حساب دینا ہے، اور اس کے سامنے کوئی سچا نہیں ہو سکتا، یہ یاد رکھے، چاہے کچھ بھی کر لے آپ، جتنی بھی چلاکیاں جھوٹ دھوکے سب درے کے درے رہ جانے، پھر اللہ تعالیٰ ہی ہے سب سے بڑا۔ ہاں، صرف اس نے رسید راز کی ہوئی ہے، تو اتنا انسان کو اپنے آپ پہ مان نہیں ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ظالم کی رسی میں نے دراز کی ہوئی ہے۔ ہاں ٹھیک ہے بھائی، ہمیں غریب جو ابھی ہم تھوڑے بہت میں گزارا کر دیتے ہیں، میرے ہسبینڈ کے بھی اس نے رات کو آنا، آپ کے جیسے بھی اسکیموں میں بہت امیر لوگ رہ سکتے ہیں، ہم لوگ خود امیر ہو ہی رہتے ہیں، وہ حالانکہ گورنمنٹ اسکیم ہے، اس کا کوئی کچھ تو سر پاؤں ہے، آفس بھی ہے، سب کچھ ہے، وہ ہو اس حساب، لیکن پھر بھی ہم بہت تنگ ہوئے ہیں، اب ہم لوگوں کے پہلے کی طرح کے حالات نہیں ہیں، پھر ایسی میں تو ہو تنگ ہو، ٹھیک ہے نا، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے اتنا کسی کو انڈر پریشر رکھنا۔ اور دیکھو بھی اوپر سے باتیں لوگوں کی میں تو سن کے حیران ہوتی ہوں، میں کون ہوتی ہوں ہے، میرا ہسبینڈ نہیں ہے، تم اکر کے باتیں کر سکتے ہو، تو میں اور میرا ہسبینڈ ایک ہی ہے، میں کہوں یا وہ کہیں ایک بات ہے، بلکہ آپ کون ہوتے ہیں باہر کے تو آپ لوگ ہیں، بات تو یہ ہے نا، یہ اصول مجھے تو حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پہ، جی وہ کون ہوتی ہے، بدتمیزی کی حد ہے ویسے، ہاں ہسبینڈ وائف میں کسی بھی وجہ سے اس طرح کی کتنا بڑا گناہ ہے، اس طرح کی باتیں، ہم دونوں تو ایک ہیں نا بھائی، ہم اکٹھے آئے تھے نا ادھر، اور باتیں ایسی کرنی، کوئی میڈم فرماتی ہیں جی پچھلی دفعہ آپ کی فریج جلی تھی، اس دفعہ کیوں نہیں جلی، تم کو پتہ ہے میں نے کیسے بچائی کیسے نہیں بچائی، اور میں نے نہیں کہاں سے لی تھی، اس کا حشر دیکھو اپنی، تم لوگوں کی ایسے لشکی ہوئی ہیں، اور کسی نے پردے کے نیچے پیچھے چھپائی ہوئی ہے، اور کسی نے کیسے رکھی ہوئی ہے، اور میری کا حشر دیکھو، 2 دفعہ اسٹیپلائزر آیا ہوئے ہیں، تیسرا میرا بھائی لے کے آیا، اتنی دیر میری چھوٹی سی معصوم بچی 2 سال کی معصوم بچی اتنا روئی، اس کو الٹیاں آئیں، اس کا حشر نشر ہوا، تو پھر فریج بچی ہے، اور فرماتے ہیں جی کچھ کیوں خراب کیوں نہیں ہوا، اللہ سے ڈرو، حق تو اس کا تھا سب کچھ، جس کی میرا ماں بھی نہیں تھی، فرماتے ہیں میں نے تو یوز کرنا چھوڑ دیا سب کچھ، تو پھر تو مجھے ہمیں کیا سزا ہے، کیوں ہم بل پورا دیں ہیں، یہ فریج بھی لوگ 3-4 نمبر پہ چلاتے ہیں، وہ بھی ہم تیز چلائیں ہیں، پھر لوگوں کے فائدے بھی کریں، اور ہمیں سزا بھی، ہماری ہیلتھ بھی خراب ہو، ٹھیک ہے، ہماری ہیلتھ بھی خراب ہو، ہماری لائف بھی ڈیمیج ہو، اور ہمارے سب سے قیمتی ٹائم ضائع ہو، ہم نے کیا دیے ہی دیں گے، یا کچھ ٹائم کے ساتھ مہنگائی ہوتی ہے، ہم نے اب آگے بھی تو دیکھنا ہے کہ ہم نے کتنے کا لینا کتنے کا نہیں، کہ ہم لوگوں کا دیکھتے رہیں، آگے اور مہنگائی ہو جائے گی، اور مہنگی چیزیں ہو جائیں گی، باتیں لوگ ایسے کرتے ہیں، پیسے کی ویلیو وہ تھوڑی رہتی ہے، پیسے پڑے ہوں 1500 ہو جاتے ہیں چند دن میں، باتیں ایسے لوگ کرتے ہیں جیسے کوئی پڑھے لکھے ہو کے عجیب باتیں کرتے ہیں، مجھے تو حیرت ہے، اور ہم کیا کس عمر میں ہمیں سکھ ملے گا، اس عمر میں بھی نہیں ملا تو کب ملے گا، کہ ہم لوگوں کو ہی سکھ دیتے رہیں گے، کوئی انسان جتنا مرضی اچھا ہو، اس کے ساتھ ایسے کرو گے تو پھر وہ اچھی بات نہیں ہے،
صحیح جو بات ہے. ابھی جیسے میں بات کری ہوں، یہ باتیں کرنا ضروری ہے بھائی. نہیں، میرے سے تو بولا بھی نہیں جا رہا، لیکن اب جب آنکھیں رکھتے ہوئے کوئی اندھا ہو تو اسے پتہ ہونا چاہیے. میں تو اپنے ہسبینڈ کو بھی کہتی ہوں بھائی بیوی کو جب شادی کے لیے سب سے پہلے جگہ کی ضرورت ہوتی ہے. صحیح جو بات ہے جگہ کی ضرورت ہوتی ہے. ابھی اتنا یہ کوئی ثواب نہیں ہے، انسان سے اپنے گھر کی پوچھو نہیں ہے. یہ دوسروں کے گھروں کی فائدے اور ان کے نیکیوں کا کوئی اللہ تعالیٰ نے ثواب نہیں دینا ہے. پہلا ہی اپنا گھر ہوتا ہے، وہ نہیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں. ہاں، سارے پہ جا کر جائے، اتنا بھی نہیں کسی پہ کس کو ہونا چاہیے، کرنا چاہیے. اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا انسان بیہیو کرتا ہے، یہ تو شرمندہ کر کے رکھ لیا مجھے. میں اپنے کسی سے ملنے جلنے کی باتیں، لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہاں پہ رہتے اور کیا اس کو ہیں، کیا کس طرح ہیں. وہ کتنا میرے لیے کری جائے اور پھر بھی مجھے سکون نہ ملے، مجھے خوشی نہ ملے، اور میری ہیلتھ بھی خراب ہو، سب کچھ ہو. میرا ہسبینڈ بھی اتنا کام کرے، اتنی دیر سے بھی چاہے آئے کبھی اور کبھی جلدی آئے، تو پھر بھی اس کو بھی نہ سکون ہو، مجھے بھی نہ ہو، تو ہمیں کیا فائدہ نا. کرائے کے گھروں کا تو یہی ہوتا ہے نا، جو بھی جہاں پہ اچھا نہ لگے تو وہاں پہ بتانا چاہیے. اور کیا فائدہ ہوتا ہے، اپنا ہو تو چلو بندہ پھنس جاتا ہے. اپنا بھی ہم نے تو لے کے سیل کر دیا، تو پھر یہ کیوں نہیں کر سکتے. اگر آپ لوگوں میں ذرا سی بھی انسانیت ہوگی تو اس بات کو سپورٹ کریں گے. باقی ٹھیک ہے، چلیں، اللہ حافظ. یہ میرے پیرنٹس اتنے دور جگ مرے ہیں، ان کا کیا قصور ہے بے زبانوں کا ہے. میرے پاس ایک چھوٹا سا چارجنگ فین ہی ہے، وہ بھی ان کے لیے کوئی بڑے بار یو پی ایس تو نہیں چلا کر سکتے، نہ سولر. تو پھر ان کا کیا قصور ہے، میرا کیا قصور ہے بتائیں. اور جو کچھ لوگ بڑے آرام سے جی ہاں جو مرضی کر لیں، یہ بھی عجیب طریقہ ہوتا ہے جی کسی کا، جو ایک طرف کہنا جو مرضی کر لیں اور دوسری طرف ایسے بن جانا کہ جی اگر کرنے لگیں گے تو ہم منہ بنا لیں گے، ہم ناراض ہیں. تو پھر یہ ڈپلومیسی ہے، یہ سیدھے سیدھے ڈپلومیسی ہے. اور مجھے اس سے شدید نفرت ہے. وہ انسان آپ کا آپ سے سنسیئر تو ہو ہی نہیں سکتا. ایک طرف سے کہنا جی ہاں جی ٹھیک ہے جو مرضی کر لیں، ہاں اسے جو کسی دفعہ ہم سے غلط ہو گیا، اور دوسری طرف سے ایسے جیسے جب وہ شروع کرنے لگے تو آگے سے بوتھے بنا لینا، ناراض ہو جانا، جیسے ہماری غلامی نہ کرو گے تو ہم ایسے. یہ کیا طریقہ ہوا. اور مجھے اسی ڈپلومیسی سے نفرت ہے، میرے اندر باہر ایک ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ویسے بھی صحیح جو بات ہے، کہتے ہیں نا آنکھوں والے اور بغیر آنکھوں والے کیسے برابر ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور جنہوں نے اگر جن سے کنویں میں گرایا گیا، جیسے مطلب یوسف علیہ السلام نے کنویں میں گر گئے، تو فرشتے نے باہر نکالا. اب فرشتے کا ہی فرض تھا کہ وہ باہر بھی نکالے، آگے سے وہ چاہے وہ جو بھی مرضی کرے، اللہ تعالیٰ کا فرض تھا. اور چلو وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن اگر کسی کی غلطی سے یا کسی کو نہیں پتہ لگا تو اس کو اتنا تو کرنا چاہیے کہ ہمیں اس کنڈیشن سے باہر نکالے، پھر ہم آگے جو مرضی اپنا لیں، دیکھیں جیسا بھی لینا ہو. لیکن فی الحال تو ہماری ہیلپ کرنی چاہیے، گائیڈ کرنا چاہیے، اور خود بھی ایفرٹ کرنی چاہیے کہ بھائی چلو ٹھیک ہے.
تو بھائی ایسے غلط جگہ سے تو میں غلط بری لائف سے اور ایسی سچویشن سے تو میں نکالے نا. پھر آگے ہم جو دیکھ لیں. اب پھر آپ دیکھ لیں پھر لائٹ چلی گئی. ساری رات بھی ایسے منٹ منٹ بعد جاتی ہے. اب یہ تو آپ کو سامنے ہی ہے منٹ منٹ بعد. دیکھ لے کچھ بھی کرنا ادھر مشکل نہیں کہ بندہ کسی طرف ہی دھیان لگائے. مجھے کئی دفعہ نیند نہیں آتی تھی, میں ٹی وی لگا کے تو میں ایسے سوئی جاتی پڑی. اب بار بار اگر جھٹکے لگیں گے تو مجھے تو یہی ہوگا کہ میں جتنا کو دیکھتی ہوں وہ بھی نہیں دیکھ سکوں گی, خراب ہو جائے گا, میں بند کر دوں گی. اور اگر کسی اور کو میں منع کرتی ہوں کہ اوون نہ چلاؤ, ٹی وی نہ لگاؤ, یہ نہ کرو, وہ آگے سے آ کر کے کہے گا بھی ہاں تمہیں اپنی چیزوں کی پری ہے. بھائی مجھے تو ہوگی, کیئر تو مجھے کرنی پڑتی ہے. یہاں کے کسی نے مجھے نہیں لا دینی ہے اسی ٹائم. یہاں تو ہو نا, یہاں تو ٹھیک کرانے تک کا ٹائم نہیں ہوتا ہے, باتیں ایسی کرنی ہیں. تو پھر یہ تو غلط ہے نا. اور کچھ چیزیں تو ایسے کسی کی نشانی بھی ہوتی ہیں, کسی چیز سے نہیں, کسی اس سے منسوب انسان سے. جیسے اپنے کئی بندہ کسی فوت ہوئے کی بھی نشانی رکھی ہو, کسی پیارے کی دور کی, اس کی یاد دلاتی ہیں, اس سے آپ ویسے ہی اٹیچ ہوتے ہو. ٹھیک ہے نا. جیسے بندہ اپنے ریلیشن سے اٹیچ ہوتا ہے اور کچھ چیزوں سے اٹیچ ہوتا ہے, تو پھر آپ کو ہارٹ کو, آپ کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے. ٹھیک ہے نا. آپ لوگ بھی سمجھتے ہوگے کچھ جگہوں سے بھی انسان ایسے اٹیچ ہوتا ہے. اور جیسے آپ کسی اسکول سے, کوئی سے, یا کسی پرانے اپنے جیسے بچپن کے گھر سے, ایسے بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, ایسے ہی ہوتا ہے. اور رشتوں کا بھی نقصان. اور میری امی کی بھی اتنی بھی طبیعت خراب ہوئی ہے, اب تھوڑی سی وہ بہتر ہے. اب دعا میں یاد رکھیے گا. چلیے اب چیک کرتے ہیں, کھانا پک رہا ہے. ابھی یہ اور کپڑے پڑے ہیں, ان کے ڈالنے کی جگہ میں سمجھ نہیں آ رہی ابھی, میں ڈالوں گی.